बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पिछले 3-4 रोज़ से बहुत सा फ़ीडबैक आ रहा है, सोशल मीडिया पे सवाल उठ रहे हैं, तनकीद हो रही है उस प्रोग्राम के एक हिस्से के हवाले से जो हमने जुमे को किया हामिद मीर के साथ। हमारी कन्वर्सेशन हुई दोनों की, कोई 12 मिनट या 18 मिनट होंगे, जिसमें से कुछ था पाकिस्तान के आइन के बारे में, ह्यूमन राइट्स के बारे में और एजुकेशन, ये बेसिक राइट्स, और दूसरा कोई 10 मिनट रहे होंगे, 10-11 मिनट कश्मीर पे और इंडिया पे। और उस पे दो बातें हुई। एक ये बात हुई कि जनरल बाजवा जो थे वो एक कश्मीर पॉलिसी चलाते थे जिसमें कश्मीर का सौदा वो कर रहे थे। और दूसरा ये कि जनरल बाजवा ने ये कहा एक जगह वहाँ ब्रीफिंग में कि जी पाकिस्तान के पास ना टैंक्स ठीक है, ना उनके जहाज़ उड़ते हैं, तो आप कहते हैं कि इंडिया के साथ जंग लड़े, वो नहीं, मुमकिन नहीं है, कुछ ऐसे उन्होंने कहा था कि आप हमारे हालात देखें। तो ये दोनों बातें हुई उसमें। अच्छा, थोड़ा सा हम अलग से एक करेंगे प्रोग्राम जिसमें हम बात करेंगे, वीलॉग करेंगे, जिसमें आपको तफसील से बताएंगे जनरल बाजवा की जो एक पॉलिसी रही है, क्योंकि इस पर हम ज़ाती तौर पे मैं काम करती रही हूँ और इसको फॉलो करती रही हूँ अंडर ऑल द गवर्नमेंट्स। तो जनरल बाजवा ने जो उनकी सोच थी, उनसे उनके साथ भी गुफ्तगू होती थी, उस पर लिखते भी थे। तो सबसे पहले तो जी जो आपके सवाल आए हैं उस गुफ्तगू के हवाले से जो हामिद मीर की और मेरी हुई, तो सबसे पहले ये कि जी चैटम हाउस रूल्स हैं, तो इस तरह की बात आप बाहर कैसे कर सकते हैं। बात ये है कि ये 2021 की एक कॉन्वर्सेशन थी, जो एक हिस्सा जो हमारे कॉन्वर्सेशन का था, जो हमने कहा कि जनरल बाजवा ने ये कहा कि हम नहीं कर सकते, नहीं जहाज़ नहीं उड़ सकते, पेट्रोल नहीं है, टैंक वगैरह ये। तो अच्छा, इस चैटम हाउस रूल्स पे आपको पता, चैटम हाउस रूल्स के जो अंदर आप बात करें बाहर जाके नहीं करेंगे क्योंकि ऑफ द रिकॉर्ड है। अमूमन ये एक तो ये कि ये हो नहीं सकता कि आप 50 जर्नलिस्ट को बुलाएं और आपका ख्याल ये हो कि वो ऑफ द रिकॉर्ड है। जिसका ख्याल है, और ये मैं सबसे कहती हूँ, जिसका ख्याल है कि इस दौर में आप बुलाएं 50 जर्नलिस्ट को, 40 तो करीब ज़रूर थे, 40 जर्नलिस्ट को बुलाएं, फिर आपका ख्याल हो कि बात अंदर ही रहेगी, दब जाएगी, दफन हो जाएगी लोगों के दिलों दिमागों में जो मौजूद है वहाँ, बिल्कुल गलत बात है। अमूमन ये होता है 99%। और इस दफ़ा भी यही हुआ कि जब उन्होंने बहुत सी बातें की, उन्होंने इंडिया पे तफसील में बात की कि इंडिया की बात हुई, और फिर खैर वो हमेशा जर्नलिस्ट की तनकीद करते थे, उस पर हुई बात, सहाफ़ी क्या करते हैं क्या नहीं करते, हामिद मीर से कोई बात की, कुछ ये वो कि हामिद को किसने अटैक किया नहीं किया, ये तमाम बातें हुई, इंडिया पे तफसील में हुई। तो उस वक्त जब हम बाहर निकले तो ये कहा जी ऑफ द रिकॉर्ड है। लेकिन जब हम अपने घरों में पहुँचे तो हमने देखा कि बहुत से ऐसे जर्नलिस्ट थे, कुछ ऐसे थे जिन्होंने कुछ छोटा मोटा बीपर टीवी पे दे दिया, और फिर सोशल मीडिया पे भी कुछ बात ऐसे ही आने लगी। तो हुआ ये कि हमने, ज़ाहिर है बाकियों ने फ़ोन करके कहा, मैसेज दिया कि जी ये क्या बात है, हमें तो आप कह रहे हैं ऑफ द रिकॉर्ड, और ऊपर से ये बात निकल आई। तो हमेशा हमें ये कहा जाता था ISPI की तरफ से, अच्छा जी आप इस्तेमाल कर लें लेकिन सोच समझ के, और फिर आप सोर्स ना बताएं, आप कहते हैं सोर्सेज। तो ये बात एक जनरली इट इज़ एन एस्टेब्लिश थिंग, ये होता रहे। मोस्ट ब्रीफिंग्स जो लोग जाते हैं वो इस बात की तस्दीक करेंगे। दूसरा ये कि इसकी ब्रीफिंग के साथ भी यही हुआ था। जब बाहर निकले उसके बाद जो जनरल बाजवा ने इंडिया के हवाले से बातें कही थी, वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तक पहुंची। फिर इमरान खान साहब ने 4-5 जर्नलिस्ट 6 को बुलाया और उन्होंने बड़ी क्लियरली कहा कि हमारी पॉलिसी ये नहीं है, ये यानी कि हम कश्मीर के बगैर कोई समझौता नहीं कर सकते इंडिया के साथ। तो सो बेसिकली ये बताने के लिए वो जो लोग कह रहे हैं कि जी ये रूल्स, चैटम हाउस रूल्स, ये इसका पस मंज़र ये है। तो हमेशा बात निकलती है बाहर, तो ये इस दफ़ा भी बात निकली। और हम जो अच्छा, फिर ये कि जी ये बातें आपने ये क्या है कि ये बात आपने अच्छा, एक किसी साहब ने हमें कहा कि जी जर्नलिस्ट का काम होता है कि प्रेशर डालना गवर्नमेंट पे, तो प्रेशर क्यों नहीं डालते आप। तो देख लीजिए तजाद, एक तरफ के जी चैटम हाउस रूल है, दूसरा ये कि आप
प्रेशर क्यों नहीं डालते गवर्नमेंट पे जब आपको बात पता चलती है? तो ठीक है, एक बैलेंसिंग एक्ट भी करना होता है। क्या करें जी, ये भी है, जब हमें इस तरह की बात पता चलती है तो ये मोहित पीरजादा ने भी जब अपना व्लॉग किया उसमें उन्होंने ये बताया कि हम उधर ही खड़े होकर, हम में से बहुत से लोगों ने तनकीद की थी। मैंने जनरल बाजवा से कहा था, जो मोहित पीरजादा बता चुके हैं अभी कल अपने व्लॉग में, कि आई सेड वेरी क्लियरली कि आपने क्यों बैक चैनल पे भेजा जनरल फैज़ को, वो क्या जानते हैं डिप्लोमेसी वगैरह के बारे में। ऑल दीज एवरीबडी वाज विटनेस। हामिद ने बहुत सी चीज़ों पर उनके साथ बैक एंड फोर्थ आर्ग्यू किया। तो ये अच्छा, और फिर अब ये कि जी प्रेशर डालना गवर्नमेंट पे। मैं आपको बताऊं, हामिद मीर का आर्टिकल आप जंग का देख लें। आई एम श्योर हामिद ने तो बहुत से आर्टिकल्स उन्होंने डाल भी दिए ट्विटर पे, क्योंकि बहुत तनकीद होने लगी। हामिद का आर्टिकल अगस्त 5 का 2019 का है, जिसमें हामिद ने इतनी तफसील में लिखा कि जी ये जुल्म हो रहा है और ज़्यादती हो रही है और फ़ौज कुशी हो रही है और ज़्यादा ज़्यादती बढ़ गई है, यासीन मलिक को उठा लिया। इतनी डिटेल उन्होंने उसमें लिखी और कहा कि मुझे अली गिलानी साहब का फ़ोन भी आ रहा है, वो कह रहे हैं कि बड़ा जुल्म हो रहा है, ये सब। तो और हामिद मीर ने इसी ज़ुमरे में कहा कि जो फॉर्मर EJK के प्राइम मिनिस्टर थे उनको पता था, उन्होंने कहा कि मुझे जनरल बाजवा ने बताया कि ये होने वाला है, ये सब बातें। तो ये जो कहना, अच्छा, और ये कि जी आप पहले क्यों नहीं बोलते, आप कैसे बोल रहे हैं? हम पहले भी बोल रहे हैं, हमने पहले भी लिखा है। हामिद का बताया, मेरे कॉलम्स हैं 2021 के कॉलम्स हैं, जहाँ मैंने इंडिया की पॉलिसी की हमारी जो इंडिया की पॉलिसी है उसकी तनकीद की। और मैंने ये भी कहा कि पाकिस्तान में इतनी कन्फ्यूजन है, कभी कोई पॉलिसी अपनाते हैं, कभी कोई पॉलिसी। मसलन एट वन पॉइंट कहा जी मोदी फाशिस्ट है, फिर आपने कहा जी चलो इंडिया से कॉटन और वो ख़रीद लो, कॉटन ख़रीद लें और शायद वीट इंपोर्ट कर लें। उसके बाद फिर आपने कहा कि जी अब सीज़ फायर कर लें। जब सीज़ फायर हुआ था, हम जैसे लोग, हमने तनकीद की थी बड़ी क्लियरली, और हमें मालूम था कि अंदर खाने एक यानी कि कशमकश है। जनरल बाजवा की एक पोजीशन थी और उस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर थे वो इमरान खान, वो कोशिश उनकी होती थी कि नहीं जी कश्मीर पे हमने अपनी अटल पोजीशन रखनी है। हमने थोड़े दिन पहले भी व्लॉग में यही कहा कि ये जो कहता है कि कोई सियासतदान कश्मीर बेचना चाहता है, कश्मीर पे वीक है, इट्स अटर नॉनसेंस। जुल्फ़िकार अली भुट्टो, नवाज शरीफ, बेनज़ीर भुट्टो, इमरान खान, ईच वन, ये गलत, बड़ी गलत ये अफवाहें फैलती हैं कि जी कोई कश्मीर देना चाह रहा है, बेचना चाह रहा है। बहरहाल, तो ये जो बात है ये बड़ी क्लियर थी, और हमने कॉलम भी लिखे, व्लॉग्स भी किए, और प्रोग्राम्स में जनरल बाजवा जब कुर्सी पे बैठे हुए थे, जब ही वॉज द आर्मी चीफ, उस वक्त ये जहाँ कुछ गैदरिंग्स में पीपल नो दैट उनके साथ मैं इन चीज़ों पे आर्ग्यू करती थी व्हेन ही वाज इन द चेयर ऑफ द आर्मी चीफ। अब आप ये कहें कि जी वो आप बातें लेके हम गली गली मोहल्ले मोहल्ले फिरें, ऐसे तो नहीं होता है। यानी कि जाहिर है आपकी एक स्पेशलाइज्ड एरिया, एक स्पेशलाइज्ड फील्ड है। अब एक कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं, हमें कुछ ना तो किसी का डर है ना किसी से हमें कुछ लेना है। मुल्क है पाकिस्तान और उसके लिए बोलना है और सही वक्त पे सोच समझ के बोलना है। हामिद मीर ने नॉन स्टॉप इस पर लिखा है, एंड आई डोंट वांट टू बी स्पोक्स पर्सन। कह दिया मैंने जो कहना था, हामिद मीर खुद भी बताएंगे, लेकिन कोई है जिसने इतना कुछ तनकीद भी किया। आयशा सिद्दीक़ा साहबा का मैं कॉलम पढ़ी थी, उन्होंने अभी नहीं पता नहीं 2021 में या पता नहीं कहाँ लिखा कि जी ये जनरल बाजवा पॉलिसी बदलना चाह रहे हैं, लेकिन उनके बाकी जनरल्स नहीं बदलना चाह रहे हैं। 2021 में नेशनल सिक्योरिटी डायलॉग जो हुआ, जो मरगला डायलॉग, मरगला सिक्योरिटी डायलॉग हुआ, वहाँ जनरल बाजवा ने ये बातें पब्लिकली कही कि कश्मीर पे 70 साल हमें अगर नहीं हुआ तो और इतने साल ना हो, 12 साल तो फिर हम देख लेंगे। तो इसमें क्या मसला है कि हमें नॉर्मलाइज करना चाहिए, वी शुड लुक एट द वर्ल्ड थ्रू चाइना, द वर्ल्ड शुड लुक एट अस थ्रू चाइना। ये सब बातें हुई थी, और उसके कुछ ही दिन बाद मैंने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मोईद यूसुफ के साथ इंटरव्यू किया था, जो कि एक नहीं 2 प्रोग्राम्स पे मुहित था। पूरा दूसरा प्रोग्राम इसी आर्ग्यूमेंट पे था कि ये गलत हमारी पॉलिसी है। क्या हमने 2019 में जो अगस्त में पॉलिसी अपनाई थी बिल्कुल ठीक थी, नथिंग टू डू विद इंडिया, नथिंग टू डू विद इंडिया अनलेस इंडिया डजंट रिवर्स इट्स स्टेप्स।
یا کوئی اقدامات نہیں اٹھاتا. تو یہ جو باتیں ہیں جو سوشل میڈیا پہ آ کے جو بات آپ لوگ کر رہے ہیں بڑے ادب کے ساتھ، جب آپ ایک ٹویٹ پڑھتے ہیں تو آپ اس ٹویٹ کو اسی لمحے دیکھ کے لگتا ہے کہ پوری زندگی اسی ایک ٹویٹ میں ہی ضم ہے. نہیں، وہ ایک ایونٹ آپ دیکھ رہے ہیں، ایک پوزیشن دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کو دیکھنا ہے کہ مثلا میں نے کیا کہا ہے جنرل باجوہ کے بارے میں، تو آپ ٹویٹ کریں، آپ ٹویٹر پہ جا کے سرچ کریں، ٹائم لائنز دیکھیں. جب جنرل باجوہ نے یوکرین پر کہا تھا کہ جی کیوں رشیا نے اٹیک کیا، وہ غلط کیا ہے، آئی واز دا فرسٹ ون ٹو ٹویٹ اینڈ سے یہ انہوں نے غلط کیا ہے. میں نے کہا یہ کس کیپیسٹی میں بول رہے ہیں، یہ آرمی چیف ہے، ہی از ناٹ دا فارن منسٹر، یہ پالیسی سے ہٹ کے بات نہیں کر سکتے. تو ہم کرتے ہیں جو ہم کر سکتے ہیں. اور یہ اب آپ لوگ ٹھیک ہے، جب آپ دیکھتے ہیں بحیثیت ایک شہری کے تو آپ کو جو نظر آتا ہے اسی پر آپ کامنٹ کرتے ہیں، لیکن وہ لوگ جن کا یہ کام ہے کہ اس کو دیکھیں، ان کو پرکھیں چیزوں کو، خاص طور پہ جو سیاستدان ہیں، خاص طور پہ جو نواز شریف عمران خان صاحب کی کابینہ میں لوگ تھے، ان کو نہیں معلوم کہ یہ کیا ہم کہتے رہیں کرتے رہیں. اور اس پہ مجھے آنے دیں کہ یہ جو پی ٹی آئی کے اس وقت لوگ ہیں، انہوں نے تو یہ کمال کیا کہ جی ان کے منسٹر سمیت فارمر منسٹر جی لگ گئے ہیں لاٹ آف دیم آن سوشل میڈیا کہ یہ دیکھیں یہ دو جرنلسٹ چپ کیسے رہے، پہلے کیوں نہیں بولے، آپ کیوں نہیں بولے، دیکھیں نا عمران خان صاحب ٹھیک کہتے. آپ کے کمال ہے، بالکل ہم پہلے بولے. اور میرے بھائیوں بہنوں، آپ کے پرائم منسٹر جو ہیں، جو پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، وہ جنرل باجوہ کی پالیسی کو ٹھیک کریں گے یا ہم جرنلسٹ ٹھیک کریں گے؟ ہم تو کہیں گے جو ہمارے پاس پلیٹ فارمز ہیں اس پہ بات کریں گے، اور ہم نے کی. آپ بتائیے گا عمران خان صاحب نے اگر ان کو پالیسیز اتنی غلط لگتی تھیں اور اتنی اہم تھی تو کیا کیا تھا؟ آپ کی ایک تو آپ کی کشمیر کمیٹی نے علی گیلانی صاحب کو کیا کہا تھا، ان کے لیے بڑا سخت نیگیٹو باتیں ان کے لیے کہیں، اور ٹریٹر یا کچھ ایسا لفظ استعمال کیا. اس کے بعد آپ کے پرائم منسٹر نے، پاکستان کے پرائم منسٹر نے، اگر ان کو اتنا پرابلم تھا جنرل باجوہ کی انڈیا پالیسی سے، کشمیر پالیسی سے، تو ان کو ایک ایکسٹینشن دی اور اس کے بعد ایک اور آفر کی. تو یہ آپ اپنے آپ کو دیکھیں. آپ جو ہمارا پروگرام ہے جہاں ہم نے یہ بات کی جنرل باجوہ کے بارے میں، ہم کوئی ڈنڈا لے کے کسی ایک وقت پہ نہیں نکلے باہر کہ چلو جی اب یہ کوئی خاص موقع ہے، کوئی خاص گیم کا. وی آر ناٹ پارٹ آف اینی گیم. آر اونلی گیم از پاکستان. ہم نے پہلے بھی بات کی، پھر کریں گے، جب ضرورت ہوگی کریں گے. اور جو بھی اس کے جس کو بھی فائدہ ہو یا نقصان ہو، وی ڈو ناٹ کیئر. دس از ابو پارٹی لائن. پہلے بھی کہا، پھر کہتے ہیں ہم بات کرتے رہیں گے انڈیا کی اور کشمیر کی. مثلاً آئی ایم ویری کلیئر کہ بلاول بھٹو کو اس وقت فارن منسٹر کو نہیں جانا چاہیے انڈیا. دیٹس اندر ڈسکشن کی ہے، ہم پھر اس کو بعد میں کریں گے. تو تھوڑا سا پی ٹی آئی کے دوستوں سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو دیکھیے گا. آپ اپنی حکومت، آپ کے پرائم منسٹر نے اس وقت کیا کیا، کیا نہیں کیا. جنرل باجوہ کی بالکل عمران خان صاحب واز ویری کلیئر کہ کشمیر پہ بیک آف نہیں کرنا. بٹ ہیونگ سیڈ دس، اگر جنرل باجوہ اے بی سی ڈی کر رہے تھے، آپ لوگوں کو معلوم نہیں تھا. اور اگر آپ کو نہیں معلوم تھا، اور معلوم تھا کیونکہ جو بریفنگ ہوئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا ٹینک یہ ہیں اور وہ ہیں اور اڑ نہیں سکتے جہاز، تو اس پہ پھر جا کے جب عمران خان صاحب کو پتہ چلا تھا پرائم منسٹر، میں نے جیسے آپ سے کہا شروع میں، انہوں نے لوگ بلائے 5-6 جرنلسٹ اور یہ بالکل کہا ہے. اور انفیکٹ ہی سیڈ ٹو دیم کہ آپ یہ جا کے ٹی وی پہ بتائیں کہ پاکستان کشمیر کے بغیر انڈیا کے ساتھ کسی چیز پر سیٹل نہیں کرے گا. تو آپ اپنی جو اس وقت بندوق چلا رہے ہیں پی ٹی آئی والوں، جو جنرل باجوہ کے خلاف، ہمارے کندھے پہ رکھ کے نہ چلائیں. ہم نے تو جو چلانا ہے جو چلائیں گے، اور اللہ کریں ہمیں صحیح سمت میں ہم چلیں اور صحیح بات ہم کریں اور پاکستان کے لیے جو بہتر ہے وہ کریں، جو کشمیریوں کے لیے بہتر ہے. بٹ ڈونٹ کنفیوز یور بیٹلز with what we are saying. اور ہمیں بلیم گیم، کمال ہے یہ آپ نے اپنے جو گولے ہم پر داغنے شروع کر دیا. یو آر پوائنٹنگ your guns at us for what؟ پرائم منسٹر تو آپ کے تھے نا، اور پرائم منسٹر، اور کمال ہے کہ دوسری نہیں، آپ نے تیسری دفعہ بھی ان کو چاہ رہے تھے کہ دوسری بھی ایکسٹینشن ان کو مل جائے. وہ بہرحال نہیں ہوئی تو وہ اور بات ہے.
اور یہ دیکھیے جہاں تک جنرل باجوہ، تھوڑا سا مجھے یہ بھی اس پہ کہنے دیں کہ یہ جنرل باجوہ جو ہیں ان کا یہ پھر لوگوں نے کہا کہ جی جنرل باجوہ اگر پیس کی پرسوٹ میں تھے، اگر وہ چاہ رہے تھے کہ ایکسپلور کریں اور حالات بہتری کی طرف لے جائیں، بالکل ٹھیک ہے کریں. وہ جو اس کے وقت کے پرائم منسٹر ہیں وہ ان کی پالیسی ہے اور اس حساب سے چلیں اور ان کو رکھیں ان دا پکچر. جیسے حامد نے پروگرام میں کہا کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو نہیں پتا تھا، اسی طرح نہیں پتا تھا جیسے وہ وہاں سے کاٹن اور ویٹ امپورٹ کرنے کا نہیں پتا تھا. پھر 1 اپریل کو جب ہوئی اس کی کابینہ کی میٹنگ تو شاہ محمود قریشی صاحب فارن منسٹر نے بڑے دو ٹوک الفاظ میں ہی اسٹوڈ اپ دیر اینڈ ہی کنٹیسٹڈ اینڈ ہی اپوز دس امپورٹ فرام انڈیا. تو اور یہ میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو فل مارکس ملتے ہیں، کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کنٹینیوسلی ہر 2 ہفتے وہ جو پرانے ریٹائرڈ فارن سیکرٹریز تھے انہوں نے ان کو بلاتے تھے اور ان سے ہر قسم کی پالیسی پر لیتے تھے انپٹ. جو انسٹیٹیوشنل وزڈم تھا اور جو انسٹیٹیوشنل میموری تھی اور وزڈم تھا انہوں نے اس کو استعمال کیا اور اس کو ساتھ لے کے چلے. تو یہ اہم چیزیں ہیں. ون مسٹ گیو کریڈٹ ویئر اٹس ڈیو. شاہ محمود قریشی صاحب ڈیزروز کریڈٹ جس طرح سے انہوں نے کنڈکٹ کیا تھا اس وقت سچویشن کو. اور جنرل باجوہ کی جو پوزیشن تھی وہ تو بہرحال ہیں. اچھا اب یہ کہ الٹیمیٹلی معاملہ جنرل باجوہ کا نہیں ہے. الٹیمیٹلی دا بک اسٹاپس ایٹ دا پرائم منسٹر. جب نواز شریف صاحب تھے ہم اس وقت بھی یہی کہتے تھے، اور عمران خان صاحب ہیں تو ہم اس وقت بھی یہی کہتے تھے اور اب بھی یہی کہتے ہیں. تو جو پالیسی کے جو معاملات تھے، جو مسائل تھے، 2019 کی جو پالیسی بڑی تگڑی شروع کی تھی اور بعد میں بالکل ایک بوگس تقریباً آپ پوزیشن پہ چلے گئے تھے، وہ ویل ٹاک ان انادر ویلاگ. تو وہ ان کو ذمہ داری لینی پڑے گی پرائم منسٹر کو. اگر جنرل باجوہ کر رہے تھے تو آپ کو پتہ نہیں تھا وہ کیا کر رہے ہیں، اور اگر نہیں پتہ تھا تو پھر یہ تو پھر اور ہی کمال کی بات ہے. فائنلی ایک بات میں کہنا چاہوں گی جو ہم نے پروگرام میں بات کی، جب ان کی بات حامد نے ریز کی کہ انہوں نے یہ کہا تھا اس میں آڈیٹوریم میں کہ جی جہاز نہیں اڑ سکتے اور ٹینک نہیں چل سکتے، تو اینڈ ہی سیڈ کہ آپ موجود تھی. تو میں نے کہا جی بالکل میں موجود تھی، اور میرا خیال ہے کہ ایسے آرمی چیف کو میں نے کہا کورٹ مارشل ہونا چاہیے. آئی ایم ویری کلیئر، آئی ریپیٹ اگین، چاہے گزرے ہوئے آرمی چیفس ہیں اگر انہوں نے ایسے کیا، جو موجودہ آرمی چیف ہیں یا آگے کے جو آرمی چیف آنے والے ہیں، جو آرمی چیف جس کا مورال ڈاؤن ہو، جس میں ہمت نہ ہو، جو کہ اپنی جو افواج ہے اس میں آپ ایک کانفیڈنس نہ پیدا کریں، اگر آپ میں اتنا خوف ہے طاری، یا آپ کا خیال ہے کہ آپ اس طریقے سے آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جی لوگوں کو اتنی مورال ان کا ڈاؤن کر دیں کہ آپ کہیں جی ہم یہ بھی نہیں کر سکتے، ہم یہ بھی نہیں کر سکتے، then that army chief is not worth his salt. You are there to fight, you are there to fight till the end, you are there to give confidence. اور اگر آپ کے جنوین پرابلمز ہو سکتے ہیں، اگر جنوین پرابلمز ہوں تو آپ جائیے، آپ اپنی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں جائیں، آپ اپنے کور کمانڈرز میٹنگ میں جائیں، آپ اپنے ریز کریں ایشوز، آپ پرائم منسٹر کے ساتھ جو میٹنگز ہوتی ہیں اس میں ریز کریں. لیکن 40 جرنلسٹ کے سامنے یہ کہنا کہ ہمارے کام نہیں کرتے، ٹینک نہیں اڑ سکتے، پتہ نہیں چل سکتے اور جہاز نہیں اڑ سکتے، دس از ناٹ، یہ آپ کے جاب ڈسکرپشن کا حصہ ہو ہی نہیں سکتا. دس از ان ڈائریکٹ وائلیشن آف دا پوزیشن دیٹ یو آر سٹنگ آن. اور یہ پالیسیز جانی، یہ فارن پالیسی اور تمام پالیسیز بنی ہے پرائم منسٹر اور کابینہ میں کے انڈر. دا پرائم منسٹر ہیز ٹو اوورسی دس. تو یہ ہم پھر کہیں گے، آئی ڈو ناٹ hesitate to repeat again, any army chief جو اس طرح کی باتیں کرے he should be fired at once, he should be removed at once. یہ کام ہی نہیں ہے آپ کا کہ آپ اس طرح 40 لوگوں کو بتائیں کہ جہاز نہیں اڑ سکتے. اور آپ کیا میسج کیا دے رہے ہیں، آپ اپنے ایڈورسری کو کیا میسج دے رہے ہیں، آپ اپنی ٹروپس کو کیا میسج دے رہے ہیں. یہ اس ملک کی فوج کی ہم بات کر رہے ہیں جس نے کہ ایک کارگل پہ تو ٹاپ کمانڈ نے ڈیزاسٹرس فیصلہ کیا تھا ٹو گو ٹو کارگل. لیکن آپ کو بار بار ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ
پڑھیں جس طرح ہمارے سولجرز جو ہیں 17,000-18,000 فیٹ کی بلندی پہ جا کے انہوں نے جنگ لڑی، اور اس چٹیل پہاڑوں پر، تو آپ یو کانٹ ہیلپ بٹ سے کہ یہ اللہ میاں کا ہمیں کیسا تحفہ ملا ہے، اتنے بہادر ہمارے فوجی جوان. تو بس یہ باتیں آپ لوگوں نے ریز کی تھیں، ہم نے کہا ان کا جواب دے دیں. اور آپ جائیے گوگل کیجیے گا حامد میر کے حوالے سے، ہمارے حوالے سے، اگر آپ نے دیکھنا کہ ہم کیا کہتے رہیں کنسسٹنٹلی آن پاکستان سے انڈیا پالیسی، جب جنرل باجوہ تھے، جب عمران خان صاحب تھے. تو انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم آپ کو تفصیل میں جنرل باجوہ کی جو ایک پالیسی تھی اور جو ہم نے اس کے حوالے سے انفارمیشن وغیرہ جمع کی، لوگوں سے بات کر کے، انٹرویوز کر کے، اور کسی وقت کوشش کریں گے کہ حامد میر کو بھی لے کے آئیں، بیکاز ہی ہیز لاٹ ٹو سے. پروگرامز میں بھی بتاتے ہیں، کسی وقت دیکھیں گے ویلاگ میں بھی کر سکیں. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.